إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا مقربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة محترم سامعین تیسویں پارے کی یہ چند آیات ہم نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے اللہ تعالیٰ کا سب سے پہلے تو ہم شکر ادا کرتے ہیں اس کا جس نے آج ایسے چلتے ہوئے سفر میں ہمیں آپ حضرات کے سامنے بیٹھنے کا موقع ملا پھر ہم صوبائی جمعیت اہل حدیث دلی کے بھی شکر گزار ہیں جنہوں نے اطلاع ملتے ہی یہ آپ لوگوں کو جمع کرنے کی کوششیں کی اور پھر ہم اپنے ناظم عمومی شیخ ہارون سلفی کے بھی شکر گزار ہیں انہوں نے بھی ہمارے ساتھ حصہ بٹایا اور آپ حضرات کی خدمت پہ پہنچے اللہ تعالی ہم سب کی خدمات کو قبول فرمائے اور سب سے بڑی چیز ہے دوستو اس قسم کی محفلوں کی جو فضیلت اللہ رب العالمین نے قرآن میں اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جو احادیث میں بیان کی ہیں دعا کرو کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس کا مستحق بنائے جو کچھ ہمیں کہنا ہے دوستو اسی کی مناسبت سے یہ ہم نے فلق و تحام العقبہ وما ادراک ما العقبہ یہ ہم نے چند آیات تلاوت کی ہیں دنیا کا ہر انسان جو کلمہ گو ہے اس کی سب سے بڑی خواہش اور آخری تمنا یہی ہوتی ہے کہ اسے ایمان اور عمل صالح کی برکت سے اللہ اپنے فضل و کرم سے اسے جنت کا مستحق بنائے اس سے بڑی تمنا میں سمجھتا ہوں مسلمان کی کوئی دوسری نہیں ہوتی شہادت ہے مطلوب مقصود مومن انسان صرف کلمہ پڑھنے کے بعد ہر قسم کی جانی مالی قربانی دینے لگتا ہے دیتا ہے صرف اس بنا پر اسے جنت نصیب ہو جائے جب آپ کے اس دلی شہر میں ہمایوں اور اس کے بعد سے شیعیت اور رافضیت کا بڑا غلبہ ہوا اور بات آگے بڑھتی گئی ایک زمانہ یہ بھی گزرا کہ لال قلعہ سے اعلان کیا جاتا کیا گیا کہ انسان جمعے کے دن ہر خطبے کے اندر جمعے کے دن ہر خطیب کے لیے ضروری ہے کہ وہ انسان جب خطبہ دے تو خطبے میں اشہد ان اذان میں اشہد ان علی ولی اللہ اشہد ان علی وسیع اللہ اور ابو بکر عمر کا نام لے تو بس رضی اللہ عنہ لیکن علی کا نام آئے تو باقاعدہ وسیع اللہ یہ اعلان کرنا ضروری ہے بات بہت بڑی دلی میں آگرہ میں ہنگامہ ہوا احمد آباد میں امام کو قتل کر دیا گیا آخر میں یہ بات جب دلی پہنچی اور وہاں کے عالم دین
مولانا یار محمد رحمۃ اللہ علیہ اللہ ان کی قبر کو نوروں سے بھرے. انہوں نے لاہور اس کے ارد گرد کے تمام علماء کو عوام کو اکٹھا کیا اور کہا جب تک ہم لوگ زندہ ہیں تب تک قرآن خطبے کے اندر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ولی اللہ وسیع اللہ کا لفظ نہیں آنے دے سکتے. کیوں؟ جو اذان اصلی ہے وہی اذان رہے گی. اور ہم اہل سنت والجماعت کا عقیدہ کیا ہے؟ ابو بکر، عمر، عثمان، پھر چوتھے نمبر پر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بڑا ہنگامہ ہوا، بادشاہ سلامت نے گرفتار کیا اور جمعہ کا دن تھا اور توپ ایسے ان کے سینے کے سامنے رکھوائی، سامنے کھڑا کیا، کہا اگر اب میرا یہ فیصلہ قبول نہیں کرتے تو یاد رکھو یہ توپ بالکل تمہارے سینے کے نشانے پر ہے اور آج ہی زندگی کے تمہارا آخری دن ہوگا. سارے علاقے کے مسلمان اکٹھا ہیں، بڑا ہنگامہ. لیکن جب بتانا ہے چاہتا تھا دوستو، ایک مومن کے لیے جنت سے بڑی نعمت اور کیا ہے؟ اس سے بڑا کوئی مقصد اس کا ہوتا ہی نہیں. اس وقت جب بادشاہ نے دھمکی دی تو مولانا یار محمد رحمۃ اللہ نے کہا کہ بادشاہ سلامت، یاد رکھنا ہم نے زندگی میں صرف چار تمنا رکھی تھی، صرف چار تمنا زندگی میں تھی. پہلی تمنا یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے قرآن اور حدیث کا عالم اور حافظ بنا دے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو یہ تمنا ہمارے اندر بھی آ جائے. آج تو انسان کو قرآن و حدیث کی باتیں سننے کا بھی موقع نہیں، اتنا بزی ہو گیا ہے، بھاگتا ہے. اور کچھ لوگ ایسے ہیں نہیں بیٹھیں گے، کیوں؟ سن لیں گے پھر نہیں عمل کریں گے تو بڑی مشکل آئے گی. اس لیے سنیں گے نہیں تو قیامت میں اللہ تعالیٰ پوچھے گا تو میں کہہ دوں اللہ تعالیٰ مجبور ہے، مجھے معلوم نہیں تھا. یعنی وہ اللہ تعالیٰ کے بس ساتھ بھی دگا بادی دھوکہ دینے کی پلاننگ انسان کر رہا ہے. آج کہنے لگے کہ پہلی چیز تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے قرآن پاک کا عالم، حدیث کا حافظ اور عالم بنائے. اللہ تعالیٰ نے ہماری بات سن لی اور قبول کر لیا. نمبر دو، میری بڑی خواہش اور تمنا یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گھر کی زیارت کروا دے. اور غریب آدمی ہیں، لاہور کے گلیوں میں گھومتے ہیں، اور ایسا زمانہ ہے کہ ہمارے پاس لاہور سے دلی اگر جانا ہو تو کرائے کا پیسہ نہیں رہتا، پیدل جاتے ہیں. لیکن پھر بھی اوپر والا مسبب الاسباب ہے، اس سے میں نے خواہش تمنا دعا یہی ہمیشہ کی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گھر کا دیدار کرا دے اور ایک حج اور عمرہ کرا دے. آخر میں کہتے ہیں ایک میری تمنا آخری تھی کہ اللہ تعالیٰ موت دینا تو شہادت کی دینا تاکہ جنت میں میں داخل ہو جاؤں. کہا میں سمجھتا ہوں ہماری ساری تمنائیں پوری تھی، ایک بات تمنا باقی رہ گئی تھی، کیا؟ شہادت، اور اس کے عوض جنت. اور آج سے زیادہ خوشی کا دن ہمارے لیے اور نہیں ہو سکتا کہ ہم حضرت صحابہ کرام اور اسلام کی محبت اور سنت نبوی کے لیے ہم منع کریں. نہیں، اذان اور خطبے میں اشہد ان علی ولی اللہ وسیع اللہ نہیں ہو سکتا. اس بدعت کے مٹانے اور سنت کے باقی رکھنے میں اگر تیرے توپ کے گولے ہمارے سینے پر آئے تو میں سمجھوں گا میں کامیاب ہو گیا. انسان ایک مومن، جنت سے بڑی چیز اس کی اور کیا تمنا ہو سکتی ہے؟ لیکن رب العالمین نے فرمایا من اراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كان سعيهم مشكورا. لیکن یہ جنت دوستو سب کو نصیب نہیں ہوتی، نصیب نہیں ہوتی یہ جنت. خواہش مند سب ہوتا ہے لیکن جنت سب کو نصیب نہیں ہوتی. کیوں؟ اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَ لَهَا سَعْيَهَا، جس نے جنت کے لیے کوشش کیا. اور کوشش کرنے والے تو بہت طرح کے ہوتے ہیں، یہ بھی جو سمجھ نہیں ہے، کوشش تو کیا لیکن عام کوشش نہیں. سَعْيَهَا، اللہ نے کتاب میں اور نبی میں نے سنت میں اس جنت کو حاصل کرنے کی جو کوشش کا طریقہ بتایا ہے اس طرح سے اس نے کوشش کیا.
پھر کان سعیہم مشکورا, پھر یہ لوگ ہوں گے جن کی نیکیاں قبول کی جائیں گی اور جنت نصیب ہوگا. ورنہ انسان کوشش تو بہت کرتا ہے, ہمیشہ سنتے ہوں گے ہل اتاک حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشیہ عاملۃ ناصب, عمل کرتے کرتے تھک گیا, سب جنت کی لالچ میں عمل کیا تھا, عاملۃ ناصبہ, عمل کرتے کرتے تھک چکا ہے, اتنا عمل کیا, سینے بھی پیٹے, کپڑے بھی نوچے, جلوس بھی نکالا, گلیاں بھر گئیں, رات رات بھر بیوی بچوں کو چھوڑ کر کے درگاہوں بیٹھا جپ رہا ہے, محنت تو بہت کیا لیکن عاملۃ ناصبہ, عمل کرتے کرتے تھکا ہے, لیکن اس کے باوجود کہاں گیا بھائی, تصلی نارن خامیہ, جہنم کے گڈھے میں گیا. پتا چل گیا ہر عمل کرنے والا, ہر کوشش کرنے والا جنت میں نہیں جا سکتا. رب نے ایک شرط رکھی ہے, من اراد الآخرۃ وسعى لها سعیہا فهو مومن, انسان ایمان کے بعد کوشش وہ کرتا ہے جو جنت میں جانے کے لیے کوشش کا طریقہ اللہ نے متعین کیا ہے. اسی لیے میرے بھائیو, جب رب العالمین نے جنت کا تذکرہ کیا تو فرمایا فلق تحام العقبہ, یہ جنت میں جانے کی کوشش تمنا تو رکھتا ہے لیکن ابھی جنت میں داخل ہونے والا جو راستہ ہے دشوار گزار, اس راستے میں داخل نہیں ہوا. میرے دوستو عمل کی ضرورت ہے. فلق تحام العقبہ, انسان ہمارے نبی کیسے جنت میں جائے گا, یہ تو ابھی اقتحام کہتے ہیں داخل ہونا, یہ ابھی جو راستہ جنت تک لے جانے والا ہے اس راستے پر چلنے کے لیے داخل ہی نہیں ہوا, ابھی راستہ شروع ہی نہیں کیا, یہ کیسے جنت میں جائے گا. فلق تحام العقبہ, پھر اللہ نے فرمایا وما ادراک ما العقبہ, وہ بڑی دشوار گزار ڈگر اور بڑا دشوار گزار راستہ جو جنت میں لے جانے والا ہے, اتنا ہی دشوار جتنا اونچی پہاڑی پر چڑھنا اترنا دشوار ہوتا ہے. وہ دشوار گزار راستہ ہے کیا, فک و رقبہ, رقبہ آزاد کرنا, رقبہ آزاد کرنا, فق و رقبہ او اطعام فی یوم ذی مسغبہ, یا بھوکے مسکین کو کھانا کھلانا, یتیم قرابت دار ہو اس کا خیال رکھنا, یہ سارے اعمال بیان کیے گئے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب الادب المفرد میں احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑی عجیب سی حدیث نقل کی, حضرت برا ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ہم لوگ نبی علیہ السلام شام کی محفل میں بیٹھے ہوئے تھے, ایک بدو آیا, ذرا پڑھا لکھا سنجیدہ آدمی آتا تو مجلس میں بیٹھ جاتا, سوچتا جب اللہ رسول فارغ ہوں گے تو اس کے بعد سوال کروں گا. اب بھیڑ بکریاں اونٹ چرانے والا بدو انسان آیا اور سیدھے محفل میں کھڑا ہو کے کہتا یا رسول اللہ سب چھوڑیے میرے سوال کا جواب دیں. اللہ اکبر, لیکن اللہ رسول غصہ رہے ہوتے, اب سمجھتے ہیں اس انسان کا مزاج کیا ہے, کتنا پڑھا لکھا ہے. آپ نے اسی کے حساب سے پوچھا بولو کیا ہے, کہا دلنی علی عملی یدخلنی الجنہ, بس میرے تھوڑے سے چند منٹ ٹائم ہے بس ہمارے پاس, ہمیں کوئی ایک ایسا عمل بتائیں جو سیدھے بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کر دے اللہ تعالیٰ. اللہ اکبر, آیا بھی پوچھنے کے لیے تو کوئی معمولی سوال نہیں, اور وہ بھی نہیں چلو بیٹھتا ہوں گھنٹے دو گھنٹے, ہمارے پاس فرصت نہیں ہے, بس دلنی علی عملی یدخلنی الجنہ, بس کوئی ایک عمل ایسا بتائیں جو ہم جنت میں ہم کو داخل کر دے, او بھی بغیر حساب کتاب کے, بغیر کسی صدا کے. آپ مسکرا اٹھے, عارف میں میاں لقد آرست الخطبتا مسئلتا, اللہ اکبر, تم نے سوال تو بہت بڑا کیا
لیکن جملہ تم نے ایسا مختصر استعمال کیا جتنا آسان تو سمجھ رہا ہے اتنا آسان جنت میں جانا نہیں ہے. اب تم کیا سمجھتے ہو بکری اور گائے تمہارے اونٹنی کے دودھ نکالنے کا وقت آیا, برتن لیا نکال کے فرصت مل گئی, اب ایسے تو جنت میں نہیں جا سکتا. تم نے بات بہت بڑی پوچھی لیکن جملہ بڑا چھوٹا. اور سنو, اگر جنت میں جانا چاہتا ہے تو پہلے چار عمل کر لے. اللہ تعالی ہم سب کو نصیب فرمائے. کتنے اعمال ہیں؟ چار. نمبر ایک, فک و رقبہ اتکن نصبا نسما. نمبر دو, فک الرقبہ. نمبر تین, والمنحة الوقوف. نمبر چار, اللہ اکبر, والفیء علی ذی الرحم الظالم. چار چیزیں. نمبر ایک, اتکن نسما, جان آزاد کرنا, گردن آزاد, غلام آزاد کرنا. نمبر دو, نمبر ایک جان آزاد کرنا, نمبر دو گردن آزاد کرنا. بدو نے کہا, یا رسول اللہ, اولیست بواحدہ, کیا یہ دونوں چیزیں ایک ہی نہیں ہیں, غلام آزاد کرنا اور گردن آزاد کرنا, کیا یہ دونوں چیزیں نہیں ہیں؟ آپ نے فرمایا, لا, دونوں الگ الگ ہیں. نمبر ایک, اتق النسیمت ان تنفرد بعتقها وفک الرقبت ان تعین علی عتقها او کما قال علیہ السلام. گردن آزاد کرنا یہ ہے کہ انسان اللہ کی رضا کے لیے, اللہ رب العالمین کے تقرب کے لیے, جنت کے حصول کے لیے اگر اللہ نے غلام دیا ہے تو غلام آزاد کر دے. یہی ایک حدیث صحابہ نے سنا تو اتنے اس قدر غلام کہ کہا جاتا ہے درجنوں غلام تو صرف حضرت عبداللہ ابن عمر نے آزاد کیا. اور کیسے جنت حاصل کرنے کا شوق؟ رات کا وقت ہے, بیوی سوئی, بچے سوئے, پورا گھر سویا, تہجد کی نماز پڑھنے, اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کو تہجد کی توفیق رسی فرمائے. پہلے تو دعا کرو فجر کی نماز مل جائے, بعد میں تہجد. کیوں بھائی, وہ بھی ہولی ڈے ہے تو تہجد کی نماز بھی چاشت کے وقت, ڈیوٹی میں جانا ہے تو اٹھ جاتا ہے آدمی. میرے بھائیوں, تہجد خاص طور سے ہم اہل حدیثوں کے لیے تہجد, ہم اہل حدیثوں کے لیے تہجد. آپ لوگوں نے نام سنا ہوگا مدراس عمر آباد کے اندر, عمر آباد اتنا بڑا دینی مدرسہ آخر کیسے قائم ہوا تھا؟ یہ صرف ایک انسان کی تہجد گزاری کی برکت تھی. یہی دلی آپ کا شہر ہے. ہمارے بھائی آج کہنے گئے کہ چھوٹی سی مسجد, کہاں گئے ہمارے بھائی, چھوٹی سی مسجد ہے یار, اتنی بڑی مسجد کو چھوٹی سی مسجد کرے تو ہماری یہ لیڈیز بڑی مسجد کون سی ہوگی؟ اس سے آج ہماری دس آدمی کی مسجد ہے تو اس کو کبھی چھوٹی نہیں کہنا, بلکہ کہنا دلی کی سب سے بڑی مسجد ہے. کیوں کیوں؟ مسجد وہ ہے جس میں کتاب و سنت کی تعلیم ہو. آئی بات سمجھ میں؟ مسجد وہ ہے جہاں حق کی دعوت دی جائے. اللہ رسول نے فرمایا, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت, یا کم سے کم حضرت علی کا قول تو ضرور ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب خلق و افعال العباد کے اندر نقل کرتے ہیں کہ پیشین گوئی ہے, ایک زمانہ ایسا آئے گا مسجدیں بڑی آباد ہوں گی, ہر چیز سے سجائی گئی ہوں گی, لیکن وہی خراب من الہدا, لیکن کہیں مسجدیں جو ویران ہوں گی, ہر چیز سے مسجد آباد لیکن ہدایت کی باتوں سے مسجدیں ہماری ویران ہو جائیں گی. ہاں, ایک چھوٹی موٹی مسجد میں درس قرآن ہو, درس حدیث ہو, جمعے کا خطبہ آدھا گھنٹہ 45 منٹ کا ہو, شروع سے لے کر حدیث ہی حدیث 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 سنائی جائیں, تو اتنی بڑی جگہ اور کون ہو سکتی ہے؟
اہل حدیث مسجدوں کے علاوہ کون سی مسجد ہے جہاں درس قرآن اور درس حدیث یا کتاب و سنت کی تعلیم دی جا رہی ہو؟ میرے بھائیوں، بہرحال یہ بڑی برکت ہوتی ہے تہجد کی۔ کہتے ہیں مولانا عبدالجبار غزنوی کا نام سنا ہوگا، مولانا عبدالجبار غزنوی رحمت اللہ علیہ، یہ میاں صاحب سے جب پڑھ کر کے گئے امرتسر میں، اللہ اکبر، ایک مدراس کا تاجر، چمڑے کا تاجر، کہتا ہے میں گیا تھا، دیندار آدمی تھا، ہوٹل میں رہنے کے بجائے ہم نے سوچا مسجد میں جائیں، کہا اہل حدیث مسجد غزنوی مسجد میں گیا، عشاء کا نماز پڑھی، لوگوں نے پوچھا کہاں، میں کہنے اس کہاں جاؤ گے، کہا نہیں میں مسافر ہوں، مدراس سے آیا ہوں، چمڑے کا کاروباری ہوں، مسجد میں رہتا ہوں تو پانچ وقت کی نماز رہتا ہوں تو جماعت مل جاتی ہے، اس لیے کہیں ہوٹل میں ٹھہرنے کے بجائے یہیں سو جاؤں گا۔ کہتے ہیں میں سو گیا، مؤذن لائٹ بجھایا، چراغ بجھایا، لائٹ تو تھی نہیں، دروازہ بند کر کے چلا گیا، کہا رات کے تقریباً 2-2.5 بجے، بارش کا موسم تھا، مجھے احساس ہوا کہ بارش ہو رہی ہے اور چھت کا پانی ٹپک کر کے مسجد میں گر رہا ہے، اور مسجد کی چٹائی پر پھاٹ پھاٹ پوت ٹپکنے کے آواز آ رہی، کہا کہ میرے بارش کے قطرات چٹائی پر ٹپکتے ہوئے سنا، آواز آ رہی ہے، نیند کھل گئی، لیکن پھر میں سوچا کہ مسجد میں پتا نہیں اتنا اندھیرا ہے کیسے ہم اٹھیں گے، جانے دو تو بارش ختم ہو جائے گی، کہا تھوڑی دیر پھر نیند لگی، پھر اٹھ گیا، تو کہتے ہیں میں نے سوچا کہ اگر میں مسجد کی چٹائی میں سویا ہوا ہوں اور بارش سے مسجد کی چٹائی بھیگ گئی تو قیامت کے دن اللہ اتنا تو پوچھے کہ تم نے مسجد کی چٹائی کیوں نہیں بچا لی۔ کہتے ہیں میں نے سوچا کہ مٹی کا لوٹا برتن آ رہا تھا، اسی کو باہر وضو کے لیے رکھا جاتا تھا، کہا میں سوچا اس کو لاؤں گا اور جہاں پانی ٹپک رہا ہے وہاں رکھ دوں گا تاکہ چٹائی گیلی نہ ہو اور پانی اس طرح سے لوٹے میں آئے گا، بعد میں پھینک دوں گا۔ کہتے ہیں لیکن مشکل یہ تھی کہ اندھیرا کہاں ٹپک، آواز آ رہی کہاں ٹپک رہا ہے کچھ پتا نہیں۔ کہتے ہیں میں یہ سوچ کر کے سوچا کہ مسجد کے اندر تاک ہوگا، چراغ تاک میں رکھا جاتا ہے کہیں نہ کہیں، تو کہتے ہیں میں نے وہاں سے شروع کیا، رات کو مسجد کی دیوار ایسے ٹٹولتے جا رہی، کہیں اگر تاک ہوگا تو ہاتھ اس میں گھس جائے گا۔ کہتے ہیں چلتے چلتے دور تک گیا تو ایک جگہ ہمارا ہاتھ تاک میں چلا گیا، اب ٹٹولا تو پتہ چلا کہ ایک مٹی کا دیا ہے، وہاں ماچس رکھی ہوئی ہے، اور میں نے فوراً جلایا، اجالا ہوا۔ کہتے ہیں میں لوٹا لانے کے لیے جا رہا تھا، پلٹ کر کے دیکھا تو معلوم پڑا کہ بارش نہیں ہوئی ہے، مولانا عبدالجبار غزنوی اہل حدیث نماز پڑھ رہے تھے تہجد کی، اور تہجد کی نماز میں جب عذاب قبر کو یاد کر کے روتے تھے تو ان کے آنکھوں سے آنسو جو ٹپک رہے تھے وہ آواز جس کو میں نے بارش سمجھی تھی۔ یہ ہمارے اسلاف کا کردار تھا۔ آج ہم اہل حدیثوں کی فجر کی نماز بھی نہ ہو، یہ بڑی بدنصیبی ہے دوستو، ہمارا یہ کردار تھا۔ آپ کتاب و سنت کے داعی ہیں، ہمارا اوڑھنا بچھونا کتاب و سنت پر عمل، کتاب و سنت کی دعوت۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اللہ نے فرمایا قم فانذر وربک فکبر، اس سے پہلے اللہ نے اپنے نبی کو کیا حکم دیا تھا، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، نصفہ ام انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، انا سنلقی علیک قولا ثقیلا۔ اے نبی، ہم آپ پر بہت بھاری ذمہ داری ڈالنے والے ہیں، اور اس ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے آپ کے کو اپنے نفس پر قابو پانے کے لیے ضروری ہے کہ رات میں تہجد کی نماز پڑھیں، تاکہ اس کی برکت سے دعوت و تبلیغ آپ کے لیے آسان ہو جائے۔ میرے اہل حدیث بھائیو، اللہ تعالیٰ سے دل لگا کر کے دعا کرو کہ ہم سب کو تہجد کا نماز پابند بنا دے۔
ہماری مسجد اللہ ہمیں حیرت ہوتی ہے ہمارے عرب علماء میں سے جو بہت بڑے عالم ہیں علامہ دکتور تقی الدین ہلالی رحمت اللہ علیہ جب ان کو حدیث پڑھنے کا شوق پیدا ہوا کہ ہم حدیث پڑھیں ذرا انتلوس اسپین کہاں رہنے والا یورپ کا علاقہ ان کو شوق پیدا ہوا حدیث پڑھیں پوری دنیا میں لوگوں سے پوچھا کہ ہمیں حدیث چاہیے اور محدثانہ انداز سے حدیث کہا تو دنیا میں ایک ہی آدمی ہے جس سے آپ حدیث پڑھ سکتے ہیں کہاں انڈیا میں چلو بھائی انڈیا میں ہے کون ہے کہا مبارک پور میں ایک عالم ہے جن کا نام عبد الرحمن مبارک پوری میاں ندیر حسین کے شاگرد ہیں ان سے جہاں کہہ کے حدیث پڑھو دنیا میں اس وقت وہی ہیں جب محدثانہ انداز سے حدیث کا درس دیتے ہیں اور غالباً یہی وجہ ہے کہ جیسے ملک عبدالعزیز نے مکے کو فتح کیا تھا اور سوچا حرم میں کوئی ایک مدرس نہیں کالا ابو حنیفہ کالا ابو یوسف کالا مالک کالا شافعی تو بہت دنیا نے سن چکا ہے سن لیا ہے ہم چاہتے ہیں کہ اب حرم کے اندر جہاں وہی نازل ہوئی تھی وہاں اب جس کی آواز آئے کالا رسول اللہ علیہ وسلم اب ان کو ایک ایسے عالم کی ضرورت تھی ساری دنیا میں لیٹر لکھا تو ساری دنیا نے کہا اس وقت دنیا میں ایک ہی عالم ہے جو حرم مکی میں بیٹھ کر کے حدیث کا درس دے وہ کون تھا مولانا عبد الرحمن صاحب مبارک پوری صاحب تحفہ جو اسی دلی سے میاں صاحب سے پڑھ کر کے گئے تھے میرے بھائی علامہ تقی الدین ہلالی رحمت اللہ علیہ آئے ہمارے اہل حدیث کا کردار ہمارے اعمال دوست اللہ اکبر کتنی عجیب سی بات گئے یہاں سے حدیث پڑھنے کے لیے مبارک پور گئے تو ایک دن مولانا عبد الرحمن صاحب مبارک پوری رحمت اللہ علیہ نے کہا تقی الدین کہا ہاں بولیے استاد عربی میں گفتگو ہوتی تھی کہا آؤ ہمارے ساتھ چلو یہ ہمارے ہاں نیپال سے ملے ہوئے کچھ علاقے ہیں گونڈا ہے اترولا ہے بستی ہے یہ ہے وہ کہا کہ میں تمہیں 82 گاؤں کتنے گاؤں 82 گاؤں ایسے دکھاؤں گا کہ اللہ کی قسم ہر اہل حدیث تم کو معلوم پڑے گا نبی کا کوئی صحابی جا رہا ہے آؤ ہمارے ساتھ چلو دکھاتے ہیں تمہیں یہ نیپال کے بارڈر ایک طرف سے لے کر کے گونڈا بستی پرانے جو آج کرنے تو پتہ نہیں کتنے ڈسٹرکٹ ہو گئے کہا اس پوری پٹی میں جب ہم کو لوگوں نے بلایا دعوت و تبلیغ کا کام شروع کیا تو کہتے ہیں کہ 82 گاؤں ایسے ہیں کہ گاؤں کا ہر اہل حدیث جب دیکھو گے میرے بیٹے تقی الدین ہلالی تو تم کو معلوم پڑے گا کہ اللہ کے رسول کے صحابی ایسے ہی تھے پھر آگے ذرا سنو کہتے ہیں معلوم ہے یہ کیسے لوگ ہیں کہتے ہیں اللہ کی قسم حالت تو یہ ہے کہ کوئی گھر ایسا نہیں مردوں کے علاوہ عورتیں بھی تہجد گزار نہ بن چکی ہوں اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کو نصیب فرمائے بہرحال بات چل رہی تھی میرے بھائیو حضرت عبداللہ ابن عمر ابن الخطاب احمد بن حنبل نقل کرتے ہیں کہ رات کو عبداللہ بن عمر پورے گھر خاندان کے لوگ روئے ہوئے ہیں سوئے ہوئے ہیں تہجد کی نماز پڑھ رہے ہیں تہجد کی نماز کی برکت تہجد کی نماز پڑھ رہے ہیں پڑھتے پڑھتے سورہ آل عمران شروع کیا اور پہنچ گئے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون اے کلمہ پڑھنے والوں میرے نبی کے صحابیوں تم جنت میں اس وقت تک نہیں داخل ہو سکتے جب تک کہ اپنی محبوب ترین چیز کو اللہ تعالیٰ کے راستے میں نہ دے دو اس آیت پر پہنچے پھر دوبارہ لوٹائے فوراً تہجد کی نماز پوری کی سلام پھیرے بی بی کو اٹھایا اٹھاؤ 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 بی بی سوچتی ہی کچھ رات کو ضرورت پڑ گئی ہوگی اٹھی بیٹے کو اٹھایا پوتوں کو اٹھایا جتنے تھے پورے گھر والوں کو اور کہا یہ ادھر بہن رہتی ادھر بہن سب کو جگاؤ سب کو جگایا ارے کیا ہو گیا ہے اس وقت لوگوں نے سوچا کوئی پریشانی ان کو ہو گئی ہے سارے لوگ اکٹھا ہو گئے تو اکٹھا کہا کیا ہوا کہا آپ لوگ گواہ رہیں یہ میری گوری خوبصورت یہ جو میری باندی ہے یہ روم کی رہنے والی تھی ان کو کہیں سے ملی تھی پورے علاقے میں سب سے محبوب خوبصورت امانت دار یہ بچی تھی
لیکن ٹھیک باندھی. اور اس سے عبداللہ بن عمر نے سوچا تھا آزاد کر لوں گا پھر اس سے شادی کروں گا ہماری بیوی بنے گی. کتنی اچھی تمنائیں تھیں. لیکن ایک آیت تہجد کی نماز میں ایک آیت نے پوری کایا پلٹ دی. کہتے ہیں جب پہنچے اس گوار ہو میں اس بادی کو آج اپنی غلامی سے آزاد کر دیا. لوگوں نے کہا کیوں کس لیے؟ کہا کہ میں قرآن پاک کی آیت پڑھا تھا تہجد کی نماز میں اور جب پہنچا لن تنالوا البر حتا تنفقوا مما تحبون. جنت میں جانا ہے تو سب سے محبوب ترین چیز اللہ تعالیٰ کے راہ میں دینا ہے. تو ہم نے اپنی پوری جائیداد پراپرٹی کا جائزہ لیا تو پتا چلا اس باندی سے زیادہ محبوب اور قیمتی چیز ہمارے پاس کوئی دوسری نہیں تھی. اس لیے آپ لوگوں کو میں نے جگایا گواہ رہے میں نے اس کو اپنی غلامی سے آزاد. اللہ اکبر. لوگوں نے کہا اللہ کے بندے ذرا صبح ہو جانے دیتے. سب کی نیند خراب کیا. ہم لوگوں نے سوچا اتنی کون سی پریشانی ہو گئی کہ رات کو 2 بجے سب اٹھا رہا ہے. کہا کہ بات اصل یہ ایک اچھے کام کا جذبہ دل میں پیدا ہوا. میں سوچا کہ کہیں ایسا نہ ہو صبح ہوتے ہوتے شیطان بڑگلائے اسی کو کیا کوئی بھی غلام آزاد کر دو. تو میں نہیں چاہتا کہ میں نے سوچا کہیں ایسا نہ ہو شیطان ہم کو یہ ورگلائے کہ اس کو آزاد کرنے میں کچھ اور کر دو. تو میں نے سوچا شیطان کے ورگلانے کے پہلے ہی پہلے میں جنت حاصل کرنے کے لیے اپنی یہ غلامی کی اس مادی کو آزاد کر دوں. یہ ہے میرے بھائی جنت کے حاصل کرنے کا شوق. ایک ہے کیا؟ غلام آزاد کرنا اور گردن آزاد کرنا. فک و رقبہ گردن آزاد کرنا. تو اللہ رسول فرمائے گردن آزاد کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی غلام آزاد ہو رہا ہو اس کی گردن کر دے تلے. اس نے اپنے آقا سے کہا آقا مجھ سے 1 لاکھ لے لیں مجھے آزاد کر دیں. اب 1 لاکھ اکٹھا کرنے میں اس کو بے انتہا پریشانی ہو رہی ہے. تو اگر آپ اللہ رسول فرمایا اس کو اگر کچھ پیسہ دے کر کے مدد کر دیں تاکہ بیچارہ وہ آزاد ہو جائے تو یہ بھی تمہیں جنت میں لے جانے کے لیے سبب بنے گا. 2 ہو گیا. نمبر 3 جو بڑی اہم چیز ہے والمنیحت الوقوف. اگر تمہارے پاس پڑوس میں رشتے ناتے میں کوئی ایسا انسان ہے جس کو دودھ کی ضرورت ہے جس کو چھوٹے چھوٹے بچے ہوں گھر میں دودھ کی ضرورت ہو آج تو دودھ کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. کیوں؟ تعلیم ہے سرکار کی دودھ ہے ڈبے کا اور تعلیم ہے سرکار کی. اب تو بائیں ماشاءاللہ ہسپتال سے آتی ہے تو باقاعدہ پہلے مہینے سے لے کر کے 3 مہینے تک یہ دودھ پلانا پھر 3 کے بعد سے. اب آج تو کوئی ضرورت نہیں. اس لیے بچے بھی ماں باپ کے فرما بردار نہیں ہوتے. اکبر الہ آبادی اس لیے کہا کرتے تھے کہ ماں باپ کے بچے کہاں سے فرما بردار بنے. کیوں؟ دودھ ہے ڈبے کا وہ تعلیم ہے سرکار کی. میرے بھائی اگر آپ دیکھتے ہیں کہ دودھ کی ضرورت ہے بچوں کی کوئی پریشانی ہے اور وہ غریب بیچارہ دودھ نہیں پا رہا ہے تنگی ہے آپ اپنا کوئی دودھ والا جانور اس کو دے دیں اور کہیں کہ بھائی ایسا کریں آپ کو دودھ کی ضرورت ہے میرا جانور لیں لے جائیں کھلائیں پلائیں اس کو استعمال کریں اور آپ کی ضرورت پوری ہو جائے گی تو میرا جانور واپس لوٹا دینا. یہ دوسری چیز. تیسری چیز ہے آج میرے بھائی بہت آسان ہے پتا نہیں کتنے مشکلات میں گھرے ہوئے لوگ ہیں اگر آپ ذرا ان کا تعاون کر جائیں ان کے کام آ جائیں تو یہ ساری فضیلتیں ہمیں مل سکتی ہیں. نمبر 4 جس کے لیے بڑی قربانی کی ضرورت ہے والفیع علی ذی الرحم الظالم. ایسا رشتہ دار ایسا قرابت دار ایسا بھائی ایسی بہن ایسے بھتیجے ایسی بھتیجیاں ایسے بھانجے اور بھانجیاں اور ایسے ماموں خالو اور پھوپھا جو آپ دیتے تو بہت کچھ ہیں لیکن ہے بڑا نمک حرام. جب تک پاتا ہے گنگاتا ہے جس دن روک لو معلوم پڑتا ہے کہ آپ سے برا کوئی دوسرا نہیں ہے. اور یہ سب کو میرے خیال سے سابقہ ہوگا
اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو رشتے دار جو رشتے ناتے تمہارے ساتھ ظلم کریں تمہاری شکایت کریں تم کو برا بھلا کہیں اور تمہاری غیبت چغلی کرتے رہیں ایسے رشتے داروں کے ساتھ صلے رحمی کرنا یہ ایسا عمل ہے جو انسان کو جنت میں پہنچا دیتا ہے۔ ایک صحابی ہے کہ صحیح مسلم کہتے ہیں یا رسول اللہ معلوم پڑتا ہے کہ جتنے بدبخت اجڑ خر دماغ رشتے دار تھے سب ہمارے نصیب میں آ گئے ہیں، ماموں ملا تو ویسے ہی، خالو ملا تو وہ سے اجڑ، اور جتنے بھتیجے کہا معلوم پڑتا ہے جتنے بدبخت تھے الٹے دماغ والے سب میرے نصیب میں آ گئے۔ فرمایا کیا ہوا؟ کہا اصل ہوں ویقتعونی، میں ان کو اپنے سے جوڑتا ہوں تو مجھے دور بھگاتے ہیں، میں ان کو دیتا ہوں تو ہم سے منع کرتے ہیں، میں ان کی عزت کرتا ہوں تو ہم کو بیوقوف سمجھ کے ہمیں ذلیل کرتے ہیں، اور آپ کہتے ہیں صلے رحمی کرو، تو کیا ایسے ظالموں کے ساتھ بھی صلے رحمی کریں جو ہماری ہر بھلائی کا بدلہ برائی سے دیتے ہیں؟ اللہ رسول نے فرمایا واقعی تمہارے رشتے دار سب ایسے ہی ہے، دعا نہیں کرنا ایسے مل جائے، دعا کرو اچھے رشتے دار، لیکن اگر ایسے رشتے دار مل گئے تب کیا کرو؟ اللہ سن واقعی ساری رشتے دار ایسے ہیں، اللہ کی قسم جتنے بدماش تھے سب ہمارے نصیب میں آئے۔ اللہ سن سنو صحیح مسلم کی حدیث سنو، اگر تمہارے نصیب میں ایسے رشتے دار آئے تو یاد رکھنا جس دن سے تمہارے رشتے دار تمہارے بھلائی کا جواب برائی سے دیتے ہیں اسی دن سے اللہ نے تمہارے رشتے داروں کو منہ توڑ جواب دینے کے لیے رب نے اپنے فضل و کرم سے ایک رحمت کے فرشتے کو تیرے ساتھ مقرر کر دیا۔ جو رحمت کا فرشتہ جس کی ڈیوٹی اللہ نے لگائی ہے وہ تمہارا ساتھ ایک منٹ نہیں چھوڑتا، ہمیشہ تمہارے ساتھ رہتا ہے۔ تو کوششیں کرو رحمت کے فرشتے کو اگر باقی رکھنا ہے تو ان ظالم رشتے داروں کے ساتھ جیسے آج تک تم نے نبھایا آئندہ بھی ایسے نبھاتے رہیں۔ اللہ اکبر، آج ہمارا وہ بھائی بڑا محبوب جو ہمارے کام آ جائے، ہمارا وہ بھائی جس نے کہا آج ہمیں فلاں جگہ جا کر اپنی گاڑی، نہیں نہیں گاڑی تو میں نہیں دے سکتا یا بہانہ کر دیا، اسی دن آپ نے ٹھان لیا پھر قیامت تک آپ اس سے کوئی چیز مانگے تو اس کو دینے کے لیے تیار نہیں، اور وہ بھی آپ آئے بیوی نے پوچھا کیا ہوا، کیا بتائیں وہ ظالم رکھا لیکن دیتا نہیں، تو اب تو بیوی بھی ایسے مشورہ دے گی کہ آئندہ تک مر رہا ہے تو قطرہ بھی پانی کے ڈالنے کے مشورہ نہیں دے سکتی۔ انسان یہ بڑے دل و گردہ کی بات ہے۔ ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ ادفع بالتی ہی احسن، ہمیشہ برائی کا بدلہ بھلائی سے دینا، رشتے داروں کے ساتھ خاص طور پر۔ دیکھو اللہ کے رسول فرمائے تمہارے ساتھ اللہ نے ایک رحمت کے فرشتے کی ڈیوٹی لگائی ہے، جو رشتے دار تجھے برا کہتا ہے تیرے طرف سے فرشتہ جواب دیتا ہے تو یہ ایسا نہیں بلکہ تو ایسا ہے۔ کتنا خوش نصیب انسان اپنی زبان خراب کرنے کی ضرورت ہے فرشتہ خود اس کی طرف سے لڑ رہا ہو۔ اللہ اس نے فرمایا اگر چاہتا ہے فرشتہ باقی رکھے تو خیال رکھنا اس کا۔ کتنی چیزیں ہو گئی؟ چار ہو گئی ماشاء اللہ۔ اللہ رسول رحمت للعالمین ہے، بدو کس کیا لایا ہے تھا بیٹے، کیا کہہ رہا تھا اللہ رسول ایسا عمل بتائے جس بلا حساب کتاب کہاں پہنچا دے جنت۔ اللہ رسول سوچتے شاید کی بیچارہ نہ کر سکے، اللہ اکبر، آپ رحمت للعالمین ہے اور اوپر والا ارحم الراحمین۔ اس بدو کے شوق و جذبے کی قدر ذرا دیکھو، وہ سوچتا ہے ایمان لائے مسلمان ہوئے عذاب قبر سے بچ جائیں، حشر کی مصیبتوں سے بچ جائیں اور جنت میں داخل ہو جائیں بلا حساب کتاب۔ اللہ نے قدر کی، نبی نے اس کے شوق کو باقی رکھا۔ عارف میں سن فَإِن لَمْ تُطِقْ ذَلِكَ، اگر یہ چار عمل نہیں کر سکتا یا چار عمل کرنے کا موقع نہیں ملتا تو میں تجھے چار اور عمل بتا دیتا ہوں وہ کر لے۔ اللہ اکبر، چار یہ چار عمل ہو گئے، اگر چار نہیں کر سکتا تو دوسرے چار عمل اور ہیں وہ کر لے، ٹھیک ہے نا؟ چار عمل کون سے ہیں؟ اب ذرا دیکھیں، اللہ رسول نے ارشاد فرمایا
اطعم الجائع واسق الظمآن وامر بالعرف وانهى عن المنكر. اگر جنت میں جانے کا شوق رکھتا ہے, ہم نے چار عمل بتایا, یہ تیرے لیے مشکل ہیں یا تیرے لیے استطاعت نہیں, غریب ہے, غلام نہیں آزاد کر سکتا, مسکین ہے, کسی کی مدد نہیں کر سکتا, تو چار اور دوسرے اعمال بتا دیتے ہیں, اگر وہی تو نے کر لیا جب بھی جنت میں پہنچ جائے گا. اللہ رسول بتائیے, آنے فرمایا اطعم الجائع, بھوکوں کو کھانا کھلایا کر, بھوکوں کو کھانا کھلایا میرے بھائی. اطعم الجائع, کبھی تیرے علم میں کوئی بھوکا رات نہ گزرے, بھوکے کو کھانا کھلانا. وہ کون سا ہے؟ مسافر, مسکین, پڑوسی, غریب. اطعم الجائع, بھوکوں کو کھانا کھلانا. کوئی مسافر آ گیا بیچارہ, نہیں غریب, کسی کا پاکٹ مار لیا گیا, وہ بھی کوئی رمضان کا مہینہ ہو تو سبھی بھوکے ہیں بیچارے. آ گیا کوئی سفیر چندہ وصولنے کے لیے, مسجد میں بیچارہ ہے, یہاں ہے, وہاں ہے, تو بھوکا کبھی بھوکے کو برداشت نہ کرو, ہمیشہ بھوکے کو کھانا کھلاؤ. اور کتنا اونچا مکان ہے بس سوچو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام, صحیح بخاری و مسلم کی روایت, عشاء کی نماز پڑھائی, لوگ نماز پڑھے چلے گئے, سب مسجد میں جانے لگے, تو ایک اجنبی آدمی نظر آیا. اللہ رسول نے پوچھا کون ہو؟ اللہ رسول میں مسافر ہوں. کہاں رہو گے؟ جہاں جگہ مل گئی اسی مسجد میں سو جاؤں گا. کھانا کھایا؟ نہیں, میں تو کھانا نہیں کھایا, بھوکا ہوں. اللہ اکبر, یہ ہے میرے کا کسی بھوکے کو بات, کوئی کبھی کوئی بات بڑی نہیں ہوتی دیکھنے میں, لیکن انجام کے اعتبار سے بہت بڑی ہوتی ہے. وہ بھوکے کو کھانا کھلا دینا. نبی علیہ السلام نے فرمایا, اچھا رکو, آپ نے اپنے گھر کا جائزہ لیا تو نو گھروں میں سے کسی ایک گھر کے اندر بھی اس مسافر کے کھانے کا انتظام نہ تھا, غربت تھی. سنا ہوگا امام مقہول نقل کرتے ہیں, ہم لوگ جب حدیث پڑھتے تھے حضرت عائشہ سے, تو حضرت عائشہ اسے ایک پردہ کھینچ دیتی تھی, اندر میں رہتی, اور حضرت عائشہ جب حدیث پڑھانے لگتی تو کہتے ہیں امام مقہول کہ ہم لوگوں نے بارہا دیکھا امی جان حدیث پڑھاتے پڑھاتے رونے لگتی تھی. حضرت عائشہ رونے لگتی, حدیث پڑھا رہی ہے, سنا رہی ہے, لیکن اچانک سسکیاں بدھ جاتی, بہت دیر تک روتی رہتی اور حدیث کا درس رک جاتا تھا. امام مقہول کہتے ہیں جب کئی مرتبہ ایسا حادثہ ہوا تو ہم لوگوں نے پوچھا امی جان آپ کیوں رونے لگتی ہیں, کیا پریشانی ہے یا